السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چلیں تختی نمبر ایک. تختی نمبر ایک فنگر رکھو. مفردات. مفردات مفردات کے معنی ہیں. مفردات کے معنی ہیں حرفوں کو حرفوں کو الگ الگ کر کے پڑھنا. الگ الگ کر کر پڑھنا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف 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 با با تا جیم جیم. یہاں دیکھو ہ ہ سے نکالو ہ ہ ہ خ خ د دیکھو نیچے فنگر رکھو. رو ز ز ز سین سین شین شین صاد صاد حمزة حمزة يا